خراسان کے علاقے سے سیاہ جھنڈے لے کر پہنچے جائیں ان کا رخ کوئی موڑ نہیں سکے گا ان کو پیچھے پھیر نہیں سکے گی کوئی بھی یہاں تک کہ وہ یروشلم میں جا کر پہنچے نہ سکے یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سرائی شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی کے ساتھ دل پھر آ گیا جنگ والا تو لیا رہی ان اللہ ما اسنو پھر اللہ بھی دیکھے گا میں کیا کروں